ہم اپنے نبی کے، ہم پیارے نبی کے،
سرکار قیامت، منٹھار قیامت، دلدار قیامت، ذرا اونچی بولو، ذرا مل کر بولو، نعرہ حیدری سانو یار بار نے دس آئے دوستو سب کچھ سونے دون سار ہونا چاہیے ایک کوئی حیاتی دا میار ہونا چاہیے اللہ دے حبیب نا پیار ہونا چاہیے لبا